आप अपने लब पर शिकवा ना लाना, क्योंकि पता नहीं अगले साल कौन रहे न रहे, कौन जिंदा होगा, जो जिंदा होगा वो ईमान अली मकाम उसे पेश करेगा। तो आप मुसलसल एक मौजू के तहत आपने मेरी इन शिकस्त अल्फाज को सुना और बर्दाश्त किया, ये आपकी मोहब्बत और दोस्त था। बहरहाल उसी सिलसिले की आज ये आखिरी गुफ्तगु है। जैसा कि आपने अब तक समाज किया कि ये वाकये का गला जो इसकी याद हम मना रहे हैं, इसमें जो किरदार ख्वातीन ने पेश किए या असहाब हुसैन ने पेश किया, उसको मैंने आपके सामने पेश किया। ज्यादातर अब तक जो बयान किया गया वो ख्वातीन के किरदार पर रोशनी डाली गई कि उन्होंने किस तरीके से इजहार वफादारी करके और असहाब को नुसरत इमाम के लिए आमादा किया। अब इसी सिलसिले से मेरी ये जुड़ी हुई गुफ्तगू है, कोई दादो तहसील की जरूरत नहीं है, बस आप लोगों से गुजारिश है कि खलूस दिल से मेरी इस मेहनत को सुन लीजिएगा। तारीख लिखती है कि देखिए इमाम कैसे कैसे नगीनों को चुनकर अपने साथ लाए हैं और किस तरीके से ये नगीने जो इमाम अपने साथ लेके आए थे, किस तरीके से इन्होंने अपने इमाम की नुसरत की है। इमाम का इंतखाब बगैर मंतिक और बगैर दलील के नहीं होता, ये आपके अज़ान आलिया में है। 9 मुहर्रम का दिन है, वक्ता लिखता है कि इमाम हुसैन खैमे के बाहर बैठे हुए थे और तलवार पर आपने अपनी टेप को लगाया हुआ है, सर उसके ऊपर रखा हुआ है। इतने में तबल बजने लगे और एक शोरोगुल बर्पा होने लगा। जब आपकी बहन जनाबे जैनब ने यह मंजर देखा तो इमाम आली मकाम की खिदमत में आई और कहा, भैया कि आप ये आवाजें नहीं सुन रहे हैं। इमाम हुसैन गश के आलम में थे, गशी दारी हुई थी, बेदार हुए। कहा, बहन जैनब, हाँ मैं आवाजें सुन रहा हूं। जब ये आवाजें ज्यादा बुलंद हुई तो जनाबे अब्बास अपने साथियों को जमा करने के बाद फौरन खिदमत इमाम में आ जाते हैं और कहते हैं, आका लश्कर खैमों के करीब आ चुका है, बताइए क्या हुक्म है। इमाम हुसैन ने सब फरमाया, ए मेरे भाई अब्बास, सवार हो जाओ और जाने के बाद अमीर लश्कर से पूछकर आओ कि चाहते क्या है आपके। मख्तल लिखता है कि जनाबे अब्बास उनके पास जाते हैं और कहते हैं कि आखिर तुम क्या चाह रहे हो, मेरा आखिर पूछ रहा है। उधर से आवाज आई कि अगर यजीद की बैत नहीं करोगे तो आज तुम सबको शहीद कर दिया जाएगा, ये तुम्हारे लिए आखिरी मोहलत है। जनाबे अब्बास ने कहा, ठहरो, मैं आका से पूछ कर आता हूं। मक्ता लिखता है कि जनाबे अब्बास इमाम हुसैन के पास आए और कहते हैं कि मौला, ऐसे ऐसे शान लश्कर वाले कह रहे हैं। जब इमाम ने गुफ्तगु सुनी तो कहा, अब्बास जाने के बाद इनसे कहो कि अगर ये एक रात की मोहलत हमें दे सकते हैं तो दे। वो शब आशूर जिसकी मोहलत इमाम ने दरियाफ्त की थी, वरना 9 मुहर्रम को ही जंग हो जाना थी। इमाम हुसैन ने कहा, अब्बास जाओ और इनसे एक शब की मोहलत लेकर आओ। क्यों? इमाम ने फरमाया कि ये अल्लाह का बंदा हुसैन आज की शब को दुआ और मुनाजात में गुजारना चाहता है, क्योंकि अब्बास सुन लो, जानते हो कि मुझे हुसैन को इस्तगफार करना बहुत पसंद है, मुझको दुआ करना बहुत पसंद है, मुझको तिलावत कुरान बहुत पसंद है। जनाब इमाम हुसैन की आवाज पर लब्बैक कहकर जनाब अब्बास जाते हैं और एक शब की मोहलत लेकर आप आ जाते हैं। अब यहां से मेरी गुफ्तगू शुरू हो गई कि शब आशूर जो मोहलत मिली दुआ और इस्तगफार की, तमाम असहाब खैमे में जमा है और हर इमाम का सहाबी ये जानता है कि देखिए कल मुझे शहीद हो जाना है। ऐसा नहीं है कि असहाब हुसैनी में अगर कोई छोटा बच्चा भी है तो उसको नहीं मालूम था कि कहीं शहीद हो जाएगी। हर इंसान जानता था, वहां छोटा सा छोटा और बड़े से बड़ा इंसान जानता था कि कल रोजे शहादत है। लेकिन अज़ान मुहतरम ये देखिए हुसैन कैसे नगीने चुनकर लाए थे, कहीं मक्तल में नहीं मिलता कि शबे आशूर कोई इमाम का चाहने वाला, कोई भी असहाब इमाम का मौत के खौफ से गिरिया कर रहा होगा। कहीं मक्तल में नहीं मिलता कि शबे आशूर किसी भी चाहने वाले ने गिरिया क्यों, ये इमाम का इंतखाब है। इमाम कैसे नासरीन को चुनकर लाए हैं, पूरे मक्तल में कहीं नहीं मिलता। अगर मिलता है तो मैंने देखा क्या मिला कि शबे आशूर
امام عالی مقام کے خیموں سے ایسی آوازیں آ رہی تھی جیسے شہد کے چھتے سے مکھیوں کے بھن بنانے کی آواز آ رہی تھی. یہ کیسی آواز تھی؟ کوئی رکوع میں سبحان اللہ کر رہا تھا، کوئی سجدے میں سبحان اللہ کہہ رہا تھا، کوئی قرآن کی تلاوت کر رہا تھا. ایسے نگینوں کو چن کے حسین لائے ہیں حسین محترم، ایسے ستاروں کو چن کے لائے ہیں، ایسے آفتاب کے ذروں کو حسین چن کے لائے ہیں، ایسے مہتاب کے ذروں کو حسین چن کے لائے ہیں نصرت امام کے لیے حسین. کسی کو خوف نہیں ہے، اور مائیں بھی جانتی ہے کہ کیا ہمارا لال فدا ہو جائے گا. نہ ماؤں میں استراب ہے، آپ سنتے رہتے ہیں مسائل میں کہ ہر ماں اپنے بچوں کو تیار کر رہی تھی کہ بیٹا کل ایسا نہ ہو کہ کوئی تم پہ سبق لے جائے. اللہ اللہ، یہ جوش شہادت. کربلا کی ماؤں پہ لاکھوں سلام کے ہر ماں اپنے بچوں کو تیار کر رہی ہے. ایزان محترم، اگر ہمارے ایک سادات کی بستی میں اگر یہ معلوم ہو جائے کہ کل فلاں گھر کے لوگوں کو پھانسی دے جائے گی تو پورا محلہ نہیں پورا شہر امین ہو جائے گا. لیکن دیکھیے کربلا کا مقام، کہ جہاں ہر ماں کو معلوم ہے، جہاں ہر انسان جانتا ہے کہ کل حسین پہ شہید ہو جانا ہے، لیکن کسی کے یہاں ذرہ برابر اضطراب نہیں پایا جاتا. اب دیکھیے حسین کیسے نگینے چن کے لائے ہیں. اصحاب حسینی کی فضیلت سنیے ایزان محترم. امام کے انتخاب پر نظر کیجئے کہ امام کس لوگوں کن لوگوں کو چن کر لائے ہیں اپنی نصرت کے لیے. امام عالی مقام خود فرماتے ہیں کہ شب عاشور ہے جس شب کی امام نے مہلت مانگی ہے. شب عاشور امام عالی مقام نے خیمے سے باہر نکلے اور خیمے کے گرد گھوم رہے ہیں. روایت کہتی ہے کہ امام عالی مقام ایک خیمے کے نزدیک جاتے ہیں کہ وہ کس کا خیمہ ہے؟ بنی ہاشم کا خیمہ ہے. تمام بنی ہاشم ایک خیمے کے اندر جمع ہیں اور سب بیٹھے ہوئے ہیں، اور جناب عباس کو مرکزیت حاصل ہے. مثال کے طور پر جیسے اس وقت مجھے مرکزیت حاصل ہے، اس وقت خیام بنی ہاشم میں جناب عباس کو مرکزیت حاصل ہے. اور امام حسین کہتے ہیں میں خیمے کے قریب گیا تو میں نے کیا دیکھا کہ عباس تقریر کر رہے ہیں اور بنی ہاشم کو جمع کیا ہوا ہے اور کہہ رہے ہیں کہ اے میرے چاہنے والوں، اے بنی ہاشم، کل ایسا نہ ہو اصحاب اپنے امام پر جان فدا کرنے میں سبقت لے جائیں. دیکھو ہم بنی ہاشم امام سے زیادہ قریب ہیں، ہم کو اپنی جان امام پر پہلے قربان کرنا ہوگی. ایسا نہ ہو کہ اصحاب ہم پہ فوقیت لے جائیں، ہم امام سے زیادہ نزدیک ہیں، پہلے ہم اپنی جان قربان پیش کریں گے، پہلے ہم اپنی قربانی پیش کریں گے، پھر یہ اصحاب اپنی جان امام پہ قربان کریں گے. یہ امام کی فکریں. ایزان محترم دیکھیں کیسا جوش شہادت پایا جا رہا تھا. آگے روایت دکھتی ہے کہ امام مظلوم کربلا ایک خیمے کی طرف گئے کہ جو خیمہ بنی ہاشم کا خیمہ نہیں ہے بلکہ ان نگینوں کا خیمہ ہے، ان آفتاب کے ذروں کا خیمہ ہے جن کو اصحاب حسینی کہا جاتا ہے. امام اس خیمے کے نزدیک گئے اور جانے کے بعد امام نے دیکھا کہ تمام میرے چاہنے والے جن کو حسین ابھی رستے میں جوڑ کر لے کے آ رہے ہیں. آپ نے سنا میری تقریروں کے اندر کہ جس میں وہل قلبی بھی شامل ہے، جس میں زبیر ابن قین بھی شامل ہے، جس میں مسلم ابن اوسجہ بھی شامل ہیں، یہ سب ایک خیمے کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں. اور جس طریقے سے ابھی آپ نے سنا جناب عباس کو مرکزیت حاصل تھی، اصحاب کے خیمے میں جناب حبیب ابن مظاہر کو مرکزیت حاصل ہے. ایزان محترم امام کا انتخاب دیکھیے، امام نے جو خط لکھ کر کس لیے بلایا ہے حبیب کو؟ امام نے رجل فقی کہہ کر کس لیے بلایا ہے؟ ارے شب عاشور میرے اصحاب کا حوصلہ کون بلند کرے گا؟ یہ حبیب ہی ہوں گے جو شب عاشور اصحاب کا حوصلہ بلند کر رہے ہوں گے، جو نصرت امام کے لیے سب کو آمادہ کر رہے ہوں گے. یہ دیکھیے امام کا انتخاب، امام نے کس لیے بلایا ہے. امام حسین کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ جناب حبیب 75 برس تقریباً عمر لکھی تاریخ نے، 75 برس کا ایک بوڑھا امام کا چاہنے والا جو مرکز ہے جس کو حاصل ہے، وہ اپنے سب چاہنے والوں سے کہہ رہا ہے کہ دیکھو ایسا نہ ہو کہ کل بنی ہاشم ہم پہ سب کا لے جائیں. اس میں تازہ مسلمان لوگ بھی ہیں، ابھی تازہ مسلمان لوگ بھی ہیں، وہ قلبی ہیں، زہر ابن قین ہیں، جو عثمانی عقیدہ ہیں، ایسے ایسے لوگ بھی پائے جا رہے ہیں. لیکن کیا کہہ رہے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ کل حسین پہ جان قربان کرنے کے لیے، انعام کی بات نہیں چل رہی ہے ظاہر محترم، جان کا نذرانہ پیش کرنا ہے، جان کا نذرانہ پیش کرنا ہے کہ کل ایسا نہ ہو کوئی سبقت لے جائے اور ہم اللہ اور اس کے رسول کے سامنے شرمندہ ہو جائیں.
ایزار احرام ایک پیغام یہاں سے ہے، کل جس طریقے سے شب عاشور امام کے چاہنے والے یہ کہہ رہے تھے کہ مولا ہم اپنے ہم آپ پر اپنی جان قربان کر دیں گے، کل ہم بنی ہاشم سے پہلے آپ پر اپنی جان قربان کر دیں گے، ایزار محترم ہم امام کی بارگاہ میں آج امام سے کہتے ہیں مولا ہم آپ کے اصحاب تو نہیں بن سکتے، ہم آپ کے اس طریقے چاہنے والے نہیں بن سکتے جیسے کہ شب عاشور آپ کے چاہنے والے پر تھے، جیسے کل لیکن ہم اتنا ضرور کہہ سکتے ہیں کہ جیسے کل آپ کے چاہنے والوں نے آپ کے چاہنے والے چاہتے تھے کہ آپ پر آج نہ آنے دیں گے، مولا یہ آج آپ کے چاہنے والے اس مجلس میں بیٹھ کے عہد کر رہے ہیں کہ کل جس طریقے سے آپ کے چاہنے والوں نے عہد کیا تھا کہ مولا ہم آپ کو کوئی آج نہ آنے دیں گے، آج یہ عزادار اس مجلس میں عہد کر رہے ہیں مولا اس عزاداری پر آپ کی کوئی حق نہ آنے دیں گے، چاہے اس کے لیے ہمیں اپنی جان کا نذرانہ کا ہونا دے، چاہے اس کے لیے ہمیں اپنے مال کا نذرانہ چھوڑنا پیش کر دیا جائے، تبھی تو میں سارے حسین ہی کہا جائے گا، تبھی تو میں حسین کا چاہنے والا کہا جائے گا، ایزان محترم یہ مقتل کے کلمات ہیں کہ حسین کیسے سب لوگ چن کے لائے ہیں، اور اس واقعے کے بعد مقتل لکھتا ہے کہ امام حسین نے شب عاشور بنی ہاشم کو اور اصحاب کو ایک خیمے میں بلایا، سب کو ایک خیمے میں جمع کر دیا امام نے، اور امام عالی مقام خطبہ دینے کے لیے بلند ہو جاتے ہیں اللہ کی حمد و ثنا کرنے کے بعد امام نے فرمایا کہ دیکھو کل یہ طے ہے کہ جنگ ہوگی اور سب یہ صرف میرے خون کے پیاسے ہیں، شب ہے تاریکی ہے، ہر انسان اس رات کو اس تاریکی کو اپنی سواری بنائے اور یہاں سے چلا جائے، یہاں سے جا سکتا ہے، جب کوئی نہ گیا تو مقتل لکھتا ہے کہ امام نے جب نہیں جا رہے تھے تو امام نے کہا جنت کی ذمہ داری میں لیتا ہوں، لیکن پھر بھی کوئی نہ گیا، امام نے کہا کہ اچھا نہیں جا رہے ہو تو لو اپنا مقام دیکھ لو، بھلے اس پر جان قربان نہ کرو لیکن اپنا مقام جنت پہ دیکھ لو، امام نے سب چاہنے والوں کو ان کا مقام شب عاشور خیام حسینی سے ہی سب کا مقام دکھایا کہ دیکھو تمہارا مقام جنت میں یہ ہوگا، تمہارا مقام جنت میں یہ ہوگا، جب کوئی چھوڑ کے نہ گیا مقتل کہتا، اس وقت امام نے فرمایا جس فکرے کی میں نے تلاوت کی کہ ایسے باوفا اور بہترین اصحاب میں نے نہیں دیکھے، اتنے بہترین اور باوفا افراد میں نے نہیں دیکھے، ایزان محترم جب امام نے تقریر کی تو تمام چاہنے والوں کے اور بنی ہاشم کے سر نیچے جھک گئے، اور ہر کوئی سوچنے لگا کہ آخر ہم سے کون سی ایسی جسارت ہو گئی کہ امام یہ فرما رہے ہیں کہ چلے جائیے، ہر چاہنے والا یہ سوچنے لگا کہ آخر ہم سے ایسی کون سی جسارت ہو گئی کہ امام کہہ رہے ہیں کہ چلے جائیے، کہ ہم اس قابل نہیں ہیں کہ اپنی جان کا نذرانہ ہم اپنے امام کی قربان کر سکیں، کسی کی ہمت نہ ہوئی کہ امام عالی مقام کے سامنے کھڑا ہو کے جواب دے، لیکن مقتل لکھتا ہے کہ اس وقت جناب عباس نے یہ مسئلہ کیا، جب یہ دیکھا کہ میرا امام یہ کہہ رہا ہے کہ چلے جاؤ، اس وقت جناب عباس کھڑے ہوتے ہیں، اور دیکھیے کیا بصیرت افروز تقریر ہے، دو جملے میں آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں، طویل خطبہ ہے ایسے تو، امام کہتے ہیں جناب عباس کہتے ہیں مولا بھلا ہم آپ کو کل چھوڑ کر چلے جائیں، ہم آپ کو چھوڑ کر کیسے چھوڑ کر چلے جائیں، ارے بھلا وہ آنکھیں اندھی ہو جائیں جو آپ کے جمال کے علاوہ کسی اور کے جمال کو دیکھے، اے میرے مولا وہ آنکھیں اندھی ہو جائیں جو آپ کے جمال کے علاوہ کسی اور کو دیکھے، اے میرے مولا وہ پاؤں جل جائیں، اے میرے مولا وہ ہمارے پاؤں جل جائیں جو آپ کے آستانے کو چھوڑ کر کسی اور آستانے کی طرف چلے جائیں، اے مولا بھلا یہ کیسے ہو سکتا ہے، کتنا پر مانا جملہ ہے، اے مولا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم زندہ رہیں اور آپ اس دنیا سے چلے جائیں، اے مولا یہ کیسا ہو سکتا ہے کہ ہم زندہ رہیں اور آپ اس دنیا سے چلے جائیں، یہ جناب عباس کی تقریر تھی، ایزان محترم یہ ذات امام کا نمونہ پیش کرے کس ندینہ کو چن کے لائے ہیں، اس کے بعد جب جناب عباس تقریر کر چکے تو اب اصحاب میں بھی حوصلہ آ جاتا ہے، اب دیکھیے وہ ایک بوڑھے صحابی جس کا نام مقتل نے مسلم ابن عوفیہ لکھا، یہ وہ شخصیت تھی، مقتل ان کے بارے میں لکھتا ہے کہ یہ وہ پہلی شخصیت تھی کہ جنہوں نے سب سے پہلے اپنی جان کا نذرانہ امام مسلم کے لیے پیش کیا،
اب جناب مسلم ابن اوسجہ کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آقا ہم آپ کا ساتھ نہیں چھوڑ سکتے، ہم آپ کو چھوڑ کر نہیں جائیں گے۔ اے امام باپ، یہ جو نیزے اور تلواریں آپ ہمارے ہاتھوں میں دیکھ رہے ہیں نا، کل آپ دیکھنا کہ ہم انہیں تلواروں سے اور انہیں نیزوں سے دشمن کے سینوں کو چھتری کر دیں گے، لیکن ہم آپ کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے۔ اس کے بعد مختل لکھتا ہے کہ جناب مسلم ابن اوسجہ نے فرمایا، مولا یہ جو زندگی آپ دیکھ رہے ہیں، اگر مجھ کو قتل کر دیا جائے اور پھر زندہ کیا جائے اور پھر قتل کر دیا جائے اور پھر زندہ کیا جائے اور یہی کام میرے ساتھ 70 مرتبہ کیا جائے، تو میں آپ کا سبق ساتھ چھوڑ کر نہیں جاؤں گا۔ یہ مسلم ابن اوسجہ کے جملے ہیں۔ اب عزیزان محترم، اب دیکھیے ذرا، اب اس چاہنے والے کے جملے سنیے کہ جس کو ابھی امام سے متصل ہوئے، یا یہ کہا جائے کہ جس کو مسلمان ہوئے ابھی کچھ ٹائم نہیں گزرا ہے، جس کو علی کا شیعہ ہوتے ہوئے کچھ ٹائم نہیں گزرا ہے، کون؟ جناب زبیر ابن قیم ہیں، کھڑے ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں آقا ہم آپ کو چھوڑ کر نہیں جائیں گے، ہم آپ کو چھوڑ کر نہیں جائیں گے۔ مولا جو جملے جناب مسلم ابن اوسجہ نے کہے وہی جملوں کی تکرار کی، لیکن دیکھیے کیا جملہ ہے، کہتے ہیں مولا یہ زندگی جو آپ دیکھ رہے ہیں، اگر اس کو قتل کر دیا جائے، مجھے شہید کر دیا جائے، اور یہی کام میرے ساتھ ہوتا رہے، یہاں تک کہ یہ کام میرے ساتھ ہزار مرتبہ کیا جائے، ہزار مرتبہ مجھے قتل کیا جائے اور مجھے زندگی دی جائے، تو مولا میں آپ کا ساتھ چھوڑ کر نہیں جاؤں گا۔ دیکھیے کس ان طرح کے نگینوں کو چن کر لائے ہیں امام حسین، اور کس طریقے سے انہوں نے اظہار وفاداری کیا۔ یہ امام کا انتخاب تھا کہ کون نصرت امام کے لیے آمادہ ہوگا، اور یہ شب عاشور کی تقریریں ہیں کہ جس نے نصرت امام کے لیے اپنے آپ کو آمادہ کیا۔ اس کے بعد ایک آخری روایت شب عاشور ہی ہے کہ جناب ہلال ابن نافع، جو ہمارے یہاں مسائل پڑھے جاتے ہیں اس کے، کہ ہلال آؤ تمہیں کربلا دکھاتے ہیں، یہ شب عاشور میں ہی واقعہ ہے۔ ہلال کہتے ہیں کہ میں نے شب عاشور دیکھا کہ امام علی مقام اپنے خیمے سے نکل کر مقتل گاہ کی طرف جا رہے ہیں، جدھر دشمن کی فوجیں ٹھہری ہوئی ہیں، کیونکہ وفادار ساتھی ہیں ہلال ابن نافع۔ کہتے ہیں ایسا نہ ہو کہ رات کی تاریکی سمجھ کر کوئی میرے امام پہ حملہ آور ہو جائے، تو لہذا میں نے چاہا کہ امام جب سامنے دشمن کی طرف جا رہے ہیں تو میں امام کے پیچھے پیچھے چلنے لگا۔ اب میں جب پیچھے پیچھے چلا تو امام نے پیچھے مڑ کر دیکھا کہ ہلال، میں نے کہا جی مولا، کہا ہلال آ جاؤ۔ اس وقت روایت طویل ہے، امام نے مقتل گاہ کو دکھایا کہ دیکھو یہاں کون شہید ہوگا، یہاں کون شہید ہوگا، یہاں میرا عقبہ شہید ہوگا، یہاں میرا قاسم شہید ہوگا۔ اس کے بعد مختصر کر رہا ہوں، جناب ہلال اور امام حسین وہاں سے واپس خیمے کی طرف آ جاتے ہیں۔ روایت کہتی ہے کہ امام عالی مقام یہاں سے اپنے خیمے کے اندر نہیں گئے، بلکہ جناب زینب سلام اللہ علیہا کے خیمے کے اندر چلے جاتے ہیں۔ دیکھیے اصحاب کی کیا فضیلت ہے، کیسے نگینوں کو چن کر حسین لائے ہیں۔ اب جب امام عالی مقام جناب زینب کے پاس گئے تو اس وقت جناب زینب نے امام حسین سے فرمایا، اے بھیا صبح جنگ ہونی ہے اور دشمن آپ کے خون کا پیاسا ہے، یہ جو آپ کے چاہنے والے ہیں کیا آپ نے ان کو آزما لیا ہے کہ نہیں، کیا آپ نے ان کو آزما بھی لیا ہے کہ نہیں، کل ایسا نہ ہو کہ جنگ ہو جائے اور یہ سب آپ کا ساتھ چھوڑ کر چلے جائیں۔ روایت کہتی ہے کہ ہلال ابن نافع ابھی خیمے کے پاس ہی کھڑے ہوئے تھے، جیسے ہی جناب زینب کے فکرے سنے فوراً آنکھوں میں اشک آ گئے اور دوڑے دوڑے امام کا خیمہ چھوڑ کر اصحاب کے خیمے کی طرف گئے۔ جب اصحاب کے خیمے کی طرف گئے تو جناب حبیب سے ملاقات ہوئی، کہا اے ہلال رات کے وقت خیریت؟ کہا حبیب میں بھی جناب زینب کے خیمے کے پاس کھڑا تھا اور شہزادی کو شاید ہماری نصرت پر یقین نہیں ہے، میں ایسے ایسے جملے سن کر آیا ہوں کہ شہزادی کہہ رہی ہیں اپنے بھیا حسین سے کہ آپ نے اپنے اصحاب کو آزما بھی لیا ہے کہ نہیں۔ جناب حبیب نے یہ جملہ سنا اور فوراً کہا اے جوان مرد و شیرو خیمے سے باہر نکل کے آؤ۔ جیسے جناب حبیب نے آواز بلند کی، ہر حسین کا چاہنے والا اصحاب حسین بنی ہاشم نہیں، یہاں
اصحاب حسینی کے بارے میں روایت ہے کہ اصحاب حسینی فوراً خیمے سے باہر آ گئے اور کیا معاملہ ہے؟ کہا ثانیہ زہرا کو امام حسین کی بہن کو ہماری نصرت پر یقین نہیں ہے. جیسے یہ جملہ سنا ہر چاہنے والے نے روایت لکھتی ہے کہ اپنی تلوار کو اپنے غلاف سے باہر نکال لیا اور کہا اے حبیب ذرا خیمے حسین کی جانب چلو اور ہم شہزادی کو یقین دلا کے آئیں گے. روایت کہتی ہے کہ یہ اصحاب کا لشکر جناب حبیب کی سرپرستی میں جناب زینب کے خیمے کی طرف جاتا ہے اور جانے کے بعد ایک آواز بلند کرتے ہیں. اندر سے امام حسین کی آواز آئی کیا معاملہ ہے؟ اصحاب نے کہا اے ثانیہ زہرا یہ تلواریں اس وقت نیاموں سے باہر ہیں اور ہم نے اپنی تلواروں کو اپنی گردن پر رکھ لیا ہے. اگر آپ کی اجازت ہو تو ہم اپنی گردنیں کاٹ کے آپ کی جھولی میں ڈال دیں. کیا آپ کو ہمارے نصرت پر یقین نہیں ہے؟ کل آپ دیکھنا جب جم ہوگی ہم اپنی جان کا نذرانہ اپنے وقت کے امام پر پیش کر دیں گے. اس وقت امام حسین نے فرمایا بہن زینب تم دیکھ رہی ہو یہ میرے اصحاب کس طریقے سے مجھ سے محبت کرتے ہیں, کس طریقے سے یہ موت کے طلبگار ہیں, کس طریقے سے یہ موت کے طلبگار ہیں, یہ اس طریقے سے موت کے طلبگار ہیں جیسے ایک چھوٹا بچہ ماں کے دودھ سے مانوس ہو جاتا ہے, جیسے ایک چھوٹا بچہ ماں کے دودھ سے مانوس ہو جاتا ہے اسی طریقے سے یہ شہادت کے طلبگار ہے. رضوان محترم یہ امام کا انتخاب تھا کہ امام ایسے اصحاب کو چن کر لائے ہیں اور انہوں نے کردار اپنا اس واقعے کربلا کے اندر پیش کیا اور ایسا کردار پیش کیا کہ آج مثال بن گیا ہے. اور اگر کوئی آج اور امام حسین نے ان کو فراموش نہیں کیا ہے, جہاں حسین کا روزہ بنے گا جہاں حسین دفن ہوگا وہیں ان کی لاشیں بھی دفن ہوگی. جو حسین کی زیارت کو جائے گا وہ اصحاب کی زیارت پہ بھی جائے گا. جو فضیلت میری زیارت پہ دی جائے گی, جو شرف میری زیارت کرنے پہ دیا جائے گا وہ ان اصحاب کی زیارت پہ دیا جائے گا. یہی وجہ ہے کہ جب آپ روضہ حسین میں جائیں گے تو ایک جگہ امام حسین کا روضہ ہے, برابر میں جناب حبیب کا روضہ ہے, اس کے برابر میں گنج شہیدہ بنی ہوئی ہے جہاں شہداء کربلا کو دفن کیا گیا ہے. امام نے ان اصحاب کو اپنے سے جدا ہونے کے بعد بھی جدا نہیں کیا ہے. جس قربت پر حسین سو رہے ہیں اسی قربت پر یہ چاہنے والے سو رہے ہیں, اور جو وقت کے امام کی زیارت پہ جا رہا ہے وہ ان کی زیارت. آج شب اربعین شب جہنم شہداء کربلا اور یہ غصے کی آخری شب بڑی قیامت کی شب ہے. آپ جانتے ہیں کہ اہل حرم کا قافلہ زندان شام میں ہے. دیکھیے اگر کوئی پردیس چلا جائے اور اس کو جب چھٹی مل جاتی ہے کہ اب وطن کو جانا ہے تو یہ پردیسیوں سے پوچھئے کہ ان کو کتنی خوشی ہوتی ہے کہ اب ہمیں گھر جانا نصیب ہوگا. لیکن مجھے تاریخ میں اور مقتل میں نہیں ملتا کہ جب اہل حرم کو رہائی کا حکم ملا تو کیا اہل حرم خوش ہوئے؟ نہیں, اہل حرم خوش نہیں ہوئے بلکہ ان کا غم اور تازہ ہو گیا. ان کو جب رہائی کا حکم ملتا ہے اور یہ پتہ چلتا ہے کہ اب مدینہ واپس جانا ہے تو ان کو مدینے کی 28 رجب یاد آ جاتی ہے کہ جب مدینے سے چلے تھے تو اکبر بھی ساتھ تھے اور محمد بھی ساتھ تھے, قاسم بھی ساتھ تھے, عباس بھی ساتھ تھے. لیکن جب اب حکم رہائی ملا اور قافلہ جانے کے لیے تیار ہو گیا اور جب اہل حرم پشت ناقہ پہ سوار ہو گئے ہماری یہاں لائی گئی تو ہر ایک بی بی کو اپنا جوان یاد آنے لگا, ام لیلا کو اپنا اکبر یاد آیا, ام فاطمہ کو قاسم کی یاد آئی, ام کلثوم کو علی جناب عباس کی یاد آئی, اور زینب کو اپنا بھائی حسین یاد آ گیا ہوگا. اجرکم اللہ مسائب میں آج کبھی نہیں کروں گا, آج رہائی کے وقت مسائب جو
اہل حرم کے لیے پیش آئے. یزید نے ایمان سجاد کو بلایا اور کہا ہے سجاد میں نے تم کو رہا کر دیا ہے, اب تم کو اختیار ہے چاہے مدینہ چلے جاؤ یا کربلا چلے جاؤ. حکم رہائی ملا. چوتھے امام اپنی پھوپھی عالم زہر زینب کے پاس آتے ہیں. پھوپھی اما حکم رہائی مل چکا ہے, بتائیے کہاں جانا ہے. مجھے ام رباب نظر نہیں آتی, مجھے ام رباب نظر نہیں.